नाजरीन, पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने वही गेम दोबारा शुरू कर दी कि इमरान खान साहब की जान को खतरा है। इमरान खान साहब को थ्रेट मिल रहे हैं बनी गाला में सिक्योरिटी गार्ड्स और आगे पीछे। इस वक्त इमरान खान साहब के एक पायलट जो उनका हेलीकॉप्टर उड़ाते हैं, उन्होंने कुछ एक खौफनाक इंकशाफ किया है, उस पर हम बात करेंगे। बनी गाला में गोलियां चली हैं जी, और एक बंदा जख्मी भी हुआ है। गोलियां किसने चलाई हैं, इमरान खान साहब से उनका क्या ताल्लुक है, और हीरोइन पकड़ी गई है। जी हाँ, इस पर भी बात करेंगे। मरियम नवाज साहिबा की लंदन रवानगी, मामला क्या है, खबरें क्यों गर्म है, और इसहाक डार साहब की वापसी रुक क्यों हो सकती है, इसहाक डार साहब का मामला क्यों रुक सकता है, इस पे बात करें। शुरू कर लेते हैं पायलट से। इमरान खान साहब का जो हेलीकॉप्टर उड़ाता है पायलट, उसको जो धमकियां मिल रही हैं, वो धमकियां कौन दे रहा है, और ये सारा जो मामला है ये कहाँ से शुरू हुआ है, इस पे बात करते हैं। अच्छा जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है इस वक्त, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ख़ास तौर पर शहबाज गिल साहब, शहबाज गिल साहब की वजह शरोत आपको पता है, वो इस तरह की तमाम कहानियाँ गढ़ते हैं। इससे पहले उन्होंने जसूस पकड़ा और जसूस को अपने साथ बिठा के जिस तरह की उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो आपने सुनी, और जो कहानी उन्होंने घड़ी वो भी आपको पता है। तो शहबाज गिल साहब ने ये क्लेम किया कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब का जहाज़ उड़ाता है, हेलीकॉप्टर उड़ाता है, जो पायलट है, उसको अननोन नंबर्स, नामालूम नंबर, सॉरी नंबर तो शो हो रहे हैं लेकिन नामालूम नंबर से धमकियां मिल रही हैं। अच्छा जी, अब यहाँ पर थोड़ी सी बात ये कर लेते हैं कि सवाल ये पैदा होता है कि ऐसे ही लोगों को धमकियां क्यों मिल रही हैं जिनका इमरान खान साहब से कोई ताल्लुक नहीं है। ताल्लुक इससे मुझसे मुराद ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक नहीं है। देखें, पायलट को धमकी तो तब मिले कि जब वो पायलट कुछ बोल रहा हो, वो सिर्फ जहाज उड़ाता है। जो बंदा किसी का ड्राइवर है या किसी का जहाज उड़ाता है, उससे किसी को क्या मसला होगा, सीधी सी बात है जी। या तो वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई रहनुमा हो और बहुत बोलता हो, ब्लंट बोलता हो, अदारों के खिलाफ आवाज़ें कसता हो, जैसे कि शीरी मजारी हैं, वो रोज़ाना DGI पर से सवाल करती हैं, उनसे जवाब मांगती हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, आर्मी चीफ का नाम लेती हैं, फौज के ऊपर तनकीद करती हैं। उनको कोई ऐसी कॉल आ जाए, उनको ये कहा जाए कि आपका सॉफ्टवेयर अपडेट कर देंगे, या आप ऐसे काम ना करें, या आप हाथ होला रखें, ये कुछ इस तरह का हो, या उनको थ्रेट किया जाए, तो ये बात समझ में आती है। भाई, एक पायलट जो कि जहाज उड़ाता है, जो प्राइवेट पायलट है, जैसे गाड़ी का ड्राइवर है, तो कभी आपने देखा है कि किसी भी बंदे के गाड़ी के ड्राइवर को, किसी सियासी रहनुमा के ड्राइवर को किसी ने ऐसे थ्रेट किया हो फोन करके? ठीक है, तो इधर चूंकि ये शहबाज गिल साहब मास्टरमाइंड है इन तमाम कहानियों के, ये कॉन्स्पिरेसीज के, ये जो इस तरह की तमाम कॉन्स्पिरेसीज हो रही हैं जब से गवर्नमेंट गई है इमरान खान साहब की, कत्ल से लेकर के, अल्लाह ना करे ऐसा कभी उनको मौका आए, ऐसा हो, हम तो उनके लिए, उनकी लंबी ज़िंदगी के लिए दुआ हुए हैं इमरान खान साहब की, ऐसा होगा नहीं, ना होना है, अल्लाह खैर करे। लेकिन बात यह है कि ये तमाम कॉन्स्पिरेसीज के मास्टरमाइंड चूंकि शहबाज गिल साहब है, तो शहबाज गिल साहब ऐसी ही कहानी करते हैं जिसका कोई सर पैर नहीं होता, जिसकी कोई लॉजिक नहीं होती, और उनको पता है कि इससे कुछ निकलेगा नहीं, तो ये कहानी चलती रहेगी, अवाम को बेवकूफ़ बनाया जा सकता है। तो पायलट को क्या किसी ने ये धमकी दिया फोन करके कि भाई इमरान खान साहब का जो जहाज है तुम क्रैश कर दो? ऐसा कभी पॉसिबल नहीं, ना हुआ। ठीक है, ये एक बिल्कुल फॉल्स फ्लैग जिसको आप कह लें कि अटैक है अपोजिशन पे, ये गवर्नमेंट पे, कि आप, अच्छा, जो नंबर शो किए जा रहे हैं कि जिन नंबर से कॉल्स आई हैं वो नंबर सॉफ्टवेयर जनरेटेड हैं, सॉफ्टवेयर से जनरेट करके आप कहीं से भी कोई भी बंदा कॉल्स कर सकता है। स्काइप का पेड होता है सॉफ्टवेयर, इसके अलावा और कई सॉफ्टवेयर जनरेटेड जो है वो नंबर्स हैं, वो जिस तरह से फेक कॉल्स आती है पाकिस्तान में फ्रॉड करने वालों को, कभी दुबई का नंबर शो कर दिया, कभी सऊदी अरब का नंबर शो कर दिया, कभी शॉर्ट डिजिट्स शो होते हैं नंबर्स के, ये सारा सॉफ्टवेयर जनरेटेड है प्रोग्राम। यहाँ तो प्राइवेट नंबर हो, अननोन नंबर हो, जहाँ पे नंबर शो ही ना हो, तो फिर पता चलता है कि कोई कॉल कर रहा है, धमकियाँ दे रहा है। तो ये तो खुद सब कुछ, मतलब मुबैना तौर पर तो ऐसे लगता है कि सब कुछ खुद साख्ता है, और इसका मकसद सिर्फ ये है कि इमरान खान साहब जो एक सेंसरी फैलाई गई है, सेंसरी जो फैलाने का इनका काम है, वही वो कर रहे हैं। इसमें कोई मतलब इतनी बड़ी बात है, कोई पायलट से मसला नहीं है ना किसी को, क्या कोई कहेगा भाई जहाज रन हो रहा, ऐसा तो कोई कभी हो ही नहीं सकता। वो दूसरा पायलट आके उड़ा लेगा, उसको नहीं पता कि अगर ये पायलट इनकार करेगा तो दूसरा पायलट आके इमरान खान का जहाज उड़ा लेगा। ठीक है, अगर ज़्यादा मसला है इमरान खान साहब गाड़ी इस्तेमाल कर लें। ठीक है, तो ये सारी ऐसी मतलब सेंसरी फैलाने वाली बात है पाकिस्तानी
عوام عالم میں گولیاں چلی ہیں، اور گولیاں بھی ایسی چلی ہیں کہ ایک بندہ بھی زخمی ہو گیا ہے. یہ خبر آپ سے میں شیئر کروں گا، لیکن اس کے بعد میں آپ کو ہیرون کی سٹوری بتاؤں گا جس کا تعلق اسلام آباد سے ہی ہے اور بنی گالہ سے جڑتا ہے. لیکن اس سے پہلے عمران خان صاحب کے گھر پر سیکیورٹی پر مامور ایک پی ٹی آئی کے کارکن ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب سے عمران خان صاحب کی یہ کانسپریسیز بنائی گئی کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے، وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے یوتھ فورس کے امراض سعید اور علی مین گنڈا پور وغیرہ نے کچھ لوگ جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں ان کو وہاں پہ ڈپلائی کیا ہوا ہے. تو ایک پی ٹی آئی کے کارکن ہیں جو عمران خان صاحب کی سیکورٹی پر ہیں، انہوں نے ایک بندہ جو کار سفار تھا اس کو گولی مار کے جو ہے وہ اس کی ٹانگ پہ گولی ماری اور اس کو زخمی کر دیا. واقعہ یوں ہوا کہ وہ روڈ کراسنگ کے دوران تلخ کلامی ہوئی اور جناب نے وہ آٹومیٹک نکالی، اسلحہ نکالا اور اس کو فائر مار دیا. اب یہ یہاں پہ ہو رہا ہے جناب. تو اب یہاں پہ اگر کوئی پولیس، اسلام آباد کی پولیس یا رانا ثناء اللہ وغیرہ ایکشن لے تو پھر وہ ایک سیاسی معاملہ بن جائے گا، پولیٹیکل معاملہ بنا دیا جائے گا. تو یہ مطلب بڑا ایک عجیب سا واقعہ ہے، خوفناک واقعہ ہے کہ وہ جو وہاں پر ایک جو سیاسی کارکن ہوتا ہے، سیاسی ورکر ہوتا ہے، وہ اس کو لائسنس ٹو کل کس نے دیا. اچھا، اس کے ساتھ ہی ہیرون کا کیس سلسلہ جی ہیرون کا ایک ذکر ہو رہا ہے. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب یہ بتا رہے کہ میرے خلاف جو ہیرون کا کیس بنایا گیا وہ میرے خلاف جو ثبوت اکٹھے کیے گئے وہ ہیرون کا جو تھیلا تھا وہ عمران خان اور شہزاد اکبر نے اسلام آباد پولیس کے حوالے کیا. اسلام آباد پولیس نے ان کی بات نہ مانی اور پھر انہوں نے ایف آئی اے کو استعمال کیا. اگر ہیرون ثابت ہو جائے تو مجھے سزا دی جائے. ٹھیک ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ہیرون پہ جو سزا ہے وہ سزائے موت ہے. تو رانا ثناء اللہ صاحب چیلنج کر رہے ہیں. ڈیفینیٹلی جب وزیر داخلہ بن گئے تو ان کے سامنے تو ساری چیزیں آ گئی نا، انہیں بندے بتانا شروع ہو گئے کہ سر یہ ہوا تھا، سارے معاملات ہیں ان کے سامنے کھلنا شروع ہو گئے، انہوں نے انویسٹیگیٹ کیا. تو اب پتہ یہ چلا ہے جی کہ جو رانا ثناء اللہ کے خلاف جو ہیرون ڈالی گئی وہ ہیرون کہتے ہیں جی بھنی گالہ سے عمران خان صاحب اور شہزاد اکبر صاحب، عمران خان صاحب نے شہزاد اکبر کو دی اور شہزاد اکبر صاحب نے اسلام آباد پولیس کے حوالے کی. اسلام آباد پولیس نے انکار کر دیا، پھر اس کے بعد باقی اداروں کو استعمال کیا گیا. تو یہ سارا معاملہ ہے یہ ہیرون کا. تو اب ڈیفینیٹلی رانا ثناء اللہ صاحب تو کہتے ہیں کہ میں نے میرے سے اگر نہیں پکڑی گی، برآمد نہیں ہوئی تو میں نے ان سے نکالنی ہے. اچھا جی، خبر تھی باقی مریم نواز صاحبہ کی لندن روانگی کی. اس وقت ان کی لندن روانگی سے متعلق خبریں چل رہی ہیں اور بہت زیادہ زور و شور سے چل رہی ہیں کہ جی وہ اپنے والد صاحب سے ملنے کے لیے لندن جانا چاہتی ہیں اور اس سلسلے میں ہو سکتا ہے کہ ضمنی انتخابات کے بعد وہ لندن چلی جائیں. اچھا جی، یہ اطلاعات تو غیر مصدقہ لیکن جانے میں کوئی حرج نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے والد صاحب سے بڑے عرصے سے دور ہیں اور والدہ کی وفات کے بعد ان کی دوبارہ ان سے ملاقات نہیں ہوئی. تو ملاقات میں حرج نہیں ہے، ملاقات کر کے واپس آ جائیں گی. ڈیفینیٹلی الیکشن پورا آگے سارا ان کا ہے، انہوں نے الیکشن بھی لڑنا ہے. تو آپ کو یاد ہوگا کہ ان کا پاسپورٹ کا مسئلہ ہے وہ عدالت سے لینا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کو جو ہے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ نے ون ٹائم جو ہے ان کا بھی ای سی ایل میں نام تھا تو ون ٹائم جو ہے وہ اجازت دی تھی امریکہ جانے کی. 1 ماہ کے لیے شاید کچھ مخصوص ٹائم پیریڈ تھا جس میں انہوں نے علاج کروانا تھا اپنا وہاں سے اور اس کے بعد واپس آ جانا تھا. تو کیبنٹ نے منظوری دی عمران خان صاحب کی جو کیبنٹ تھی جب وہ وزیر اعظم تھے اور وہ باہر چلے گئے تو اس کے بعد وہ واپس آ گئے تھے. تو اسی طرح کی ایک اجازت ہو سکتا ہے کہ کیبنٹ جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کو دے دے جو شہباز شریف صاحب کی کابینہ ہے، تو وہ اس ایک مخصوص ٹائم پیریڈ کے بعد اپنے والد سے ملے اور اس کے بعد وہ واپس آ سکتی ہیں. دوسری امپورٹنٹ خبر یہ ہے، اچھا جس کے بعد اسحاق ڈار صاحب کی جو واپسی کی باتیں ہیں، واپسی کی خبریں ہیں، اس میں کچھ خلل پڑ رہے ہیں. معاملہ یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کی جو پارٹی کے اندر سے بھی مخالفت ہو رہی ہے، پارٹی کے اندر سے شاہد خاقان عباسی صاحب اور 1-2 اور لوگ جو ہے وہ ان کی مخالفت کر رہے ہیں. مخالفت اس لیے کر رہے ہیں کہ مفتاح اسماعیل ان کا بلوائڈ ہے، تو مفتاح اسماعیل صاحب کے جو چکر میں وہ اسحاق ڈار صاحب کی وہ چاہتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب نہ آئے. آپ نے شاہد خاقان عباسی صاحب کے بیانات بھی سنے، انہوں نے کہا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب اپنی مرضی سے آ رہے ہیں، پارٹی کا فیصلہ نہیں ہے، جس کے جواب میں اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا کہ مجھے کسی پارٹی کے بندے کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، مجھے صرف نواز شریف صاحب کی اجازت کی ضرورت ہے، انہوں نے مجھے اجازت دی ہے پاکستان جانے کی تو میں جا رہا ہوں. تو یہ سارا معاملہ تھا. اصل میں ابھی بھی تھوڑا سا جو ششو پنج ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ پہلے پارٹی کے معاملات کو کلیئر کر لیا جائے، جو اختلافات ہیں ان کو سیٹل ڈاؤن کر دیا جائے. اسحاق ڈار صاحب کا مسئلہ یہ کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ ہر چیز کو طریقے سے کرتے ہیں، وہ ایزی ٹو ایکسیس تو ہیں
لیکن ان کے لیے ان سے جب کسی نے کوئی پیسہ لینے ہیں، کوئی خزانے کے سے کچھ چیزیں اپروو کرانی ہے تو پوری پہلے نیٹی گریٹی سنتے ہیں، اس کے مطابق وہ سی چیزیں کرتے ہیں۔ مفتاح اسماعیل صاحب کا شاید اتنے سوالات نہ کرتے ہیں جتنے اسحاق ڈار صاحب کرتے ہیں۔ ڈیفینیٹلی جب قومی خزانے کی بات ہے تو قومی خزانے کی جب بات ہوگی، عوام کا پیسہ ہے تو اس میں سوالات تو کرنے ہیں نا۔ تو وہ اسحاق ڈار صاحب بس یہی کرتے ہیں، وہ زیادہ سوالات کرتے ہیں جب ان سے کوئی پیسے مانگتا ہے، خزانے سے کوئی پیسے کسی کو جاری کرنے ہوتے ہیں تو وہ جب زیادہ سوال کرتے ہیں تو یہی مسائل ہیں شاید ان کو انسائیڈ پارٹی بھی اور آؤٹ سائڈ پارٹی بھی، تو اس لیے ان کے لیے ان کے خلاف جو ہے وہ ریزسٹنس کچھ بڑھ گئی ہے۔ لیکن امید تو ہے کہ ان کے جو معاملات سیٹل ہو جائیں گے اور اینڈ آف جولائی وہ پاکستان واپس آ جائیں گے۔